آداب، جے ہند جے بھارت۔ میں محمد توفیق بی ٹی ایس نیوز اینڈ ٹی وی چینل میں آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی تازہ خبر۔ एनएमसी के साथ
اب مرض سے پائیں چھٹکارا. شوگر پر کنٹرول, دماغ کو تقویت, جسم کے مدافعتی نظام اور مردانہ طاقت میں اضافے کے لیے این ایم سی پروڈکٹس کا کریں استعمال. ڈائبٹک کیور, جی زائم, ایڈوانس سٹیم سیل, نائٹ رائڈر سلم ٹرم کے علاوہ دیگر امراض جیسے کمر درد, جوڑوں کا درد, بواسیر, گردے کی پتری اور کولیسٹرول جیسے امراض کے لیے مکمل اور کامیاب علاج آج ہی رابطہ کریں. زمرز گروپ, ڈسٹریبیوٹر تلنگانہ, این ایم ڈی سی روڈ, گلشن بیابانی, وجے نگر کالونی, حیدرآباد.